الرحمن الرحیم نحمده و نصلی و نسلم علی رسوله الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قال اللہ تبارک و تعالی فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون وقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم انما شفاء العی السؤال صدق اللہ العظیم. دنیا بھر سے دیکھنے اور سننے والے تمام ناظرین و سامعین کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ہوں آپ کا میزبان محمد عبدالودود اور آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام آپ کے مسائل کا حل، جسے روزانہ شب 7 بجے جے ٹی آر میڈیا ہاؤس کے فیس بک پیج اور جامعۃ الرشید کراچی سے براہ راست آپ کی خدمت میں نشر کیا جاتا ہے. ناظرین محترم، آج کے پروگرام میں آپ کے بہت سارے نئے سوالات کے ساتھ حاضر خدمت ہیں مفتی محمد حسین خلیل خیل صاحب، دامت برکاتہم. آج کے ہمارے معزز مکرم مہمان ہیں، ہمارے ساتھ پروگرام میں موجود ہوں گے آپ کے سوالات کا جواب دینے کے لیے. آپ سینئر ترین مفتی ہیں، سینئر استاذ بلکہ استاذ الحدیث ہیں جامعۃ الرشید کراچی کے، اور جامعۃ الرشید کے دیگر شعبہ جات میں بھی آپ کی گراں قدر خدمات ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ آپ بینک اسلامی پاکستان کے شریعہ بورڈ کے ممبر بھی ہیں. آج کے پروگرام میں مجھ سے بہت سارے سوالات پوچھیں گے، آپ تک وہ جوابات پہنچیں گے جو وہ عنایت فرمائیں گے، اور امید کرتے ہیں کہ آج بھی آپ اپنے بہت سارے نئے سوالات ہم تک بھیجیں گے، دنیا بھر سے وہ سوال آپ کے ہم تک پہنچ پائیں گے. اور سوال بھیجنے کا طریقہ بہت ہی سمپل ہے، فیس بک پر جانے کے بعد فیس بک کے سرچ انجن میں جے ٹی آر میڈیا ہاؤس لکھیں گے، آپ پیج آئے گا آپ کے سامنے، اس پیج کو آپ لائک کریں گے، فالو کریں گے، اور اس کے بعد ہماری لائیو ٹرانسمیشن کا حصہ بنیں گے. کامنٹ بار میں آئیں گے، اپنا سوال لکھیں گے، اپنا نام اپنے علاقے کا نام سوال کے ساتھ ضرور مینشن کریں گے، اور اس کے بعد آپ اپنے سوال ہم تک ضرور بھیج دیں گے، اور وہ سوال آپ کا جلد یا بدیر انشاءاللہ اس پروگرام کا حصہ ہم ضرور بنائیں گے. آج کی نشست کا پہلا سوال ضیاء الرحمان صاحب کا ہے، اسلام آباد سے. مفتی محمد حسین خلیل خیل صاحب کی خدمت میں جائے گا وہ سوال. وہ یہ پوچھتے ہیں مصعب کہ پراپرٹی کے بزنس میں ہم فائلز خریدتے ہیں اور پلاٹنگ ہونا ابھی باقی ہوتی ہے، سوسائٹی اپنی رسید پر رجسٹریشن کرتی ہے، بعد میں لیٹر ایشو ہوتے ہیں اور پلاٹنگ ہو جاتی ہے. بعض علماء اس کو جائز کہتے ہیں، بعض علماء کہتے ہیں کہ یہ جائز نہیں ہے. جب تک پلاٹ متعین نہ ہو، فائل فروخت کرتے وقت خرید کنندہ کو فائل کا اسٹیٹس بھی معلوم ہوتا ہے، تو آپ فرمائیں کہ کیا حکم ہے، یہ جائز ہے، یہ پروسیس ناجائز ہے، کیا فرماتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلی بات تو یہ ہے کہ بہتر تو بہرحال یہی ہے کہ پلاٹ کا فائل بھی ایشو ہو جائے اور پلاٹنگ بھی ہو، اور اس کی جو جگہ ہے وہ بھی متعین ہو جائے، اور یہ بھی واضح ہو جائے کہ یہ کارنر ہے یا درمیان کا پلاٹ ہے اور اس کا رخ کس جانب ہے. جی، ساری جو ضروری چیزیں ہیں وہ طے ہو جائے، واضح ہو جائے اور متعین ہو جائے، اس کے بعد جو ہے نا اس کی خرید و فروخت کا معاملہ ہو. تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ سب سے جو بہتر طریقہ ہے اور بے غبار طریقہ ہے وہ تو یہی ہے. البتہ جہاں تک محض جواز کی بات ہے، تو اس میں اگر کوئی جگہ، جیسے کہ مثلاً ایک سوسائٹی ہے، اس کا اگر کل رقبہ معلوم ہے کہ مثلاً یہ 20 ایکڑ ہے، جی، اور اتنے ہزار گز ہے کل مربع گز، تو پھر اس میں ایک خاص پیمائش کا پلاٹ لینا، مثلاً 200 گز کا یا 400 گز کا پلاٹ لینا، یہ جائز ہوتا ہے. اگرچہ یہ طے نہ ہو، معلوم نہ ہو کہ یہ پلاٹ کس جگہ واقع ہوگا اور اس کا رخ کس جانب ہوگا اور یہ اس کا سٹیٹس کیا ہوگا، یہ باتیں اگر بعد میں بھی معلوم ہو، لیکن جب کل پیمائش معلوم ہو اور جو پلاٹ آپ خرید رہے ہیں اس کے پیمائش معلوم ہو، تو یہ پھر جواز کے حدود میں آ جاتا ہے. ٹھیک. اور اس کے پیچھے جو ایک فقہی بنیاد ہے وہ مشہور مسئلہ ہے کہ من اشترى عشرة اسهم من 100 ذراع من دار او حمام، کہ کسی رقبے کا کوئی 10 گز جگہ مثلاً خرید لے اور یہ معلوم نہ ہو کہ کل رقبہ کتنا ہے، اور یہ کہ وہ 10 گز جو جگہ ہے وہ کہاں واقع ہے، تو صاحبین کے نزدیک جو ہمارے امام مذہب کے دو معتبر امام ہیں، ان کے نزدیک اگر کل پیمائش معلوم ہے تو پھر 10 گز کی خرید و فروخت بھی جائز ہوگی، اگرچہ وہ جگہ معلوم نہ ہو، زمین پر طے نہ ہو. اور وہ اس کی یہ تعویل فرماتے ہیں کہ جیسے کہ ایک زمین کے اگر 10 حصے ہیں، اور اس میں سے ایک حصہ اگر آپ انڈیوائڈڈ شیئر کے طور پر پہلا ہوا ایک حصہ آپ خریدتے ہیں، تو جیسے کہ وہ خریدنا جائز ہے، تو مجموعے میں سے مثلاً 100 گز میں سے 10 گز خریدنا بھی جائز ہوگا، اور یہ ایسا ہوگا جیسے کہ 10 حصوں میں سے ایک حصہ خریدنا ہے. ٹھیک ہے. تو صاحبین کا چونکہ ایک مذہب موجود ہے اور وہ دلیل کے لحاظ سے مضبوط بھی ہے، تو اس معاملے کو ناجائز نہیں کہا جا سکتا، لیکن بہتر طریقہ جو امام صاحب رحمہ اللہ کے مذہب کا اور قول کا تقاضا ہے، وہ تو وہی ہے جو پہلے میں نے عرض کیا کہ یہ ہے کہ سب چیزیں طے ہو تو اس کے بعد خرید و فروخت. جی ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ، جزاکم اللہ، بڑی تفصیل سے آپ نے جواب عنایت فرما دیا ہے. کینیڈا سے امارہ عدنان صاحبہ کا سوال ہے، پوچھتی ہیں میں کینیڈا میں رہتی ہوں جی، یہاں پہ اگر کمپنی لائف انشورنس دے رہی ہو اور لینا بھی لازمی ہو،
تو ایسی صورت میں کیا حکم ہے میرے لیے، کیا کرنا چاہیے؟ بس یہاں دو باتیں الگ الگ ہیں، ایک تو یہ ہے کہ لائف انشورنس ہو یا جنرل ہو، انشورنس کے جو بھی کنونشنل طریقے ہیں یہ سب ناجائز ہے، اس لیے کہ بہت سارے ناجائز عمر پر مشتمل ہیں جی. تو اس کے ناجائز ہونے میں تو کوئی ڈیبیٹ نہیں ہے، پہلے زمانے میں تھا لیکن اب سب علماء کا اس پر اتفاق ہے کہ یہ ناجائز ہے جی. دوسرا اصول یہ ہے کہ جس ملک میں جہاں قانونی مجبوری ہو انشورنس کرانا، تو وہاں مجبوری کی بنیاد پر، قانونی جبر کی بنیاد پر انشورنس کی پالیسی لی جا سکتی ہے، لیکن اس کے لیے اصول یہ ہے کہ جب کلیم کرنا پڑے اور اس انشورنس کی پالیسی کی بنیاد پر کچھ وصولی کرنا پڑے، تو اس میں یہ احتیاط ضروری ہے کہ جتنے پریمیم جمع کیے جا چکے ہیں صرف اس حد تک جو رقم ہے اس کو ذاتی استعمال میں لایا جائے، اور جو مزید رقم ہے اس کو صدقہ کیا جائے. تو یہ چیز ضروری ہوگی، باقی قانونی مجبوری سے اگر کیا جائے تو کوئی گناہ نہیں ہوگا. جزاکم اللہ خیر، بہت بہت شکریہ آپ کا. اور اگلا سوال ہے محمد عابد صاحب کا شیخوپورہ سے. اگر کوئی شخص کھانا چوری کرے اور وہ دوسرے کو وہ کھانا تحفے کے طور پر دے، اور دوسرے کو معلوم بھی ہو کہ یہ کھانا چوری کا ہے، تو وہ کھانا دوسرے آدمی کے لیے استعمال کرنا حلال ہوگا یا نہیں؟ بس یہ فقہ کا ایک اصول ہے کہ جس چیز میں خبث لعدم الملک ہو، یعنی اس میں حرام ہونے کی وجہ یہ ہو کہ اس چیز کے اب مالک نہیں ہے اور اس کا مالک کوئی اور ہو، تو یہ چیز آگے جتنی بھی ہاتھوں میں جائے گی تو اس میں جو حرمت کی جو صفت ہے اور جو حرمت کا حکم ہے وہ برقرار رہے گا، وہ زائل اس سے نہیں ہوگا. البتہ اس سے فرق پڑے گا کہ اگلے والے کو علم ہے یا نہیں ہے، تو اگر اس کو علم نہ ہو تو لا علمی کی وجہ سے معذور مجبور ہوگا، اس کو گناہگار نہیں قرار دیا جائے گا. لیکن جس کو علم ہے تو اس کے لیے پھر قطعاً اس کی گنجائش نہیں ہے کہ اس چیز کا استعمال کرے. ٹھیک ہے. تو انہوں نے چونکہ کہا ہے کہ دوسرے آدمی کو علم بھی ہے کہ یہ چوری کی چیز ہے، تو پھر ظاہر ہے کہ اس کے لیے کسی بھی صورت میں استعمال جائز نہیں ہے، کسی بھی صورت استعمال جائز نہیں ہے. بہت بہت شکریہ آپ کا. اور تنویر قمر صاحب ہری پور سے اگلا سوال پوچھتے ہیں. میں ٹریول ایجنٹ ہوں، سعودیہ قانون کے مطابق 40 سال سے کم مرد اور 45 سال سے کم عورت عمرہ پر اکیلی نہیں جا سکتی. امبیسی میں 3 سے 4 ہزار روپے لے کر FRC فیملی ریلیشن سرٹیفیکیٹ بنا دیتے ہیں، جس سے 40 سال سے کم مرد اور 45 سال سے کم عمر خاتون اکیلے عمرے پر جا سکتی ہے، اور وہ ریلیشن کسی غیر محرم کے ساتھ بنایا جاتا ہے جھوٹ کی بنیاد پر. اس حوالے سے رہنمائی فرمائیں، کیا یہ جائز ہے اور کیا اس طرح سے عمرہ ادا ہو جائے گا؟ جی ظاہر ہے کہ جو FRC ہے یہ جھوٹ پر مشتمل ہے، ایک جھوٹی دستاویز ہے، تو جھوٹ جیسے کہ زبان سے بولنا ناجائز ہے تو لکھ کر دینا بھی ناجائز ہے، تو یہ تو ایک ناجائز معاملہ ہے. اور عمرہ کوئی فرض واجب نہیں ہے جس کے لیے جھوٹ بولنا جائز ہو جی، تو اس کی تو گنجائش نہیں ہے. پھر یہ ہے کہ خاتون کے حوالے سے تو ایک اور مسئلہ بھی ہے کہ کسی خاتون کے لیے بغیر محرم کا جو سفر ہے، خصوصاً عمرے کا سفر، وہ تو بالکل جائز نہیں ہے. تو اس میں ڈبل گناہ ہے، ایک جھوٹ بولنے کا گناہ بھی ہے اور ایک خاتون کا بغیر محرم کا سفر کرنے کا گناہ بھی ہے، تو اس سے قطعاً اجتناب ضروری ہے. جب اللہ تعالیٰ وسعت دے تو پھر آگے شرائط بھی اگر ملے تو آپ عمرہ کر لے، ورنہ کوئی حرج نہیں ہے، کوئی حرج نہیں ہے. بہت بہت شکریہ آپ کا. احمد صاحب ممبئی سے پوچھتے ہیں، لڑکیوں کی شادی کی تیاری کے لیے جو سامان، کپڑے، برتن وغیرہ جمع کرتے ہیں، کیا وہ بھی زکوٰۃ کے نصاب میں شمار ہوں گے؟ بس یہ بات بار بار آ چکی ہے کہ زکوٰۃ جو ہے یہ ہر قسم کے مملوکہ چیزوں میں نہیں ہوتی، بلکہ صرف 4 اموال میں زکوٰۃ لازم ہوتا ہے، وہ ہے سونا، چاندی، نقدی اور مال تجارت. تو یہ جو چیزیں انہوں نے ذکر کی ہے، ظاہر ہے یہ نہ سونا ہے، نہ چاندی ہے، نہ نقدی ہے، نہ مال تجارت ہے کہ آگے بیچنے کی نیت سے چیزیں لی گئی ہوں، تو ان پر تو زکوٰۃ کا کوئی ضابطہ لاگو ہی نہیں ہوتا، تو اس پہ کوئی زکوٰۃ نہیں ہے. البتہ جو نقد رقم کسی کے پاس ہو تو جس بھی ضرورت کے لیے ہو، تو پھر اگر سال اس پہ پورا ہو جائے اور دوسرے اموال زکوٰۃ کے ساتھ سال پورا ہو جائے، تو پھر اس کی زکوٰۃ رقم کی صورت میں اگر ہے تو دینی پڑے گی، باقی جو چیزیں ہیں اس پہ زکوٰۃ اس صورت میں نہیں ہوگی. جی ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ آپ کا. اگلا سوال آپ کی خدمت میں سیف اللہ صاحب سوابی سے پوچھتے ہیں، اگر کوئی آدمی خوراک کی کوئی چیز بطور نظر مان لیتا ہے لیکن پھر اس کی قیمت معلوم کر کے دیتا ہے، تو کیا یہ درست ہے؟ نظر میں جو بنیادی چیز ہوتی ہے، جو جس کی روح ہے، وہ اللہ کے نام پر صدقہ کرنا ہے، تو وہ صدقہ کرنا کسی خاص چیز کی صورت میں پھر لازم نہیں رہتا. اگر کسی نے جانور ذبح کرنے کی نظر مانی ہے تو وہ جانور ذبح کر کے بھی تقسیم کر سکتا ہے، وہ جانور زندہ بھی دے سکتا ہے، اس جانور کی قیمت بھی دے سکتا ہے، اور اس کی قیمت کے برابر کوئی اور چیز بھی دے سکتا ہے. یہ تمام آپشن ہر ایک کے سامنے، نظر کرنے والے کے سامنے کھلے رہتے ہیں،
لہٰذا اس صورت میں جو انہوں نے پوچھا ہے یہ جائز ہے. جائز ہے, بہت بہت شکریہ آپ کا. وہ صاحب, شاہ رخ احمد صاحب کراچی سے اگلا سوال پوچھتے ہیں. ہم تبلیغی جماعت میں گئے اور ایک شہر میں ہمیں 15 دن سے زیادہ قیام کرنا ہے, مگر ہر 3 دن بعد دوسری بستی میں جانا پڑتا ہے جس کا فاصلہ عموماً 5 یا 10 کلومیٹر ہوتا ہے, تو کیا ایسی صورت میں ہم مکمل نماز پڑھیں گے یا قصر پڑھیں گے؟ بس وہ دوسری بستی جو ہے وہ اگر شہر کا ایک محلہ اور ایک حصہ ہی ہو جی, اور جو پورا شہر کا انتظامیہ ہے اس کے زیر نگرانی وہ جگہ آتی ہو اور نام بھی اس شہر کا جو بولا جاتا ہے تو اس میں وہ جگہ شامل ہو, تو وہ پھر الگ جگہ نہیں ہے. جب الگ نہیں ہے تو وہ ایک شہر میں اور ایک بستی میں ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل ہونا ہے, تو اس سے الگ سے کوئی فرق نہیں پڑتا. اگر آدمی مقیم بن چکا ہے 15 دن ٹھہرنے کی نیت کی وجہ سے, تو وہ دوسرے محلے میں اگر جائے گا بھی تو وہ بھی مقیم ہی رہے گا, اس سے وہ مسافر نہیں بنے گا. جی, مقیم ہی رہے گا, مسافر نہیں بنے گا. جزاکم اللہ. اگلا سوال عبد الوحید صاحب کا ہے دمام سے, سعودی عربیہ. قادہ میں التحیات کے بعد درود شریف پڑھ کر سلام پھیرنے کا معمول بنانا کیسا ہے؟ نیز دعائیں پڑھ کر سلام پھیریں تو اس کی کیا فضیلت ہے؟ بس ظاہر ہے کہ جو نماز کا ایک مکمل طریقہ ہے وہ حکمت پر مبنی ہے, اس میں فوائد ہے, برکات ہے, اور اس مکمل طریقے میں یہ بات ہے کہ قعدہ اخیرہ میں تشہد ہو اور پھر اس کے بعد درود ہو, پھر دعا ہو. جی, اور دعائیں بھی وہ دعائیں جو مسنون ہو اور جو قرآن و حدیث میں مذکور ہو, تو یہ پراپر طریقہ ہے, اسی طریقے سے نماز پڑھنی چاہیے. باقی جو انہوں نے معمول کی بات کی ہے کہ اگر کوئی صرف تشہد کے بعد سلام پھیرے, تو یہ معمول بنانا بہرحال درست نہیں ہے. اگرچہ نماز ہو جائے گی لیکن درست نہیں ہے, اور ظاہر ہے کہ نماز کے اندر ہی دعائیں قبول ہوتی ہے, نماز پورا ہے ہی دعا کے لیے, تو اس میں بھی اگر ہم دعائیں نہیں کریں گے تو کہاں کریں گے؟ تو بہتر یہ ہے کہ دعاؤں کا اہتمام کیا جائے, اور اگر فرصت ہو تو صرف اللہم ربنا پر اکتفا نہ ہو بلکہ دوسری دعائیں بھی نماز میں مانگی جائے, جیسے کہ حدیث میں خاص کر سے قبر کے فتنے سے اور آخرت کے فتنے سے اور روز محشر کے فتنے سے اور دجال کے فتنوں سے اور زندگی اور موت کے فتنوں سے نجات کی دعائیں بہت کثرت سے وارد ہے کہ قعدہ میں وہ دعائیں بھی مانگی جائے, تو دعا کا اہتمام کرنا چاہیے. ٹھیک ہے, اہتمام کرنا چاہیے. بہت بہت شکریہ آپ کا. اور بڑی خوبصورت بات یہ ہے کہ نماز میں دعا نہیں کریں گے تو کہاں کریں گے. بنت مصطفیٰ صاحب انڈیا سے پوچھتی ہیں, نماز میں شک ہو کہ تیسری یا چوتھی رکعت ہے, یعنی کنفرم نہیں ہے کہ کون سی ہے, تیسری ہے یا چوتھی ہے, تو قعدہ کر کے ایک اور رکعت پڑھنی چاہیے یا قعدہ کیے بغیر ایک اور رکعت ساتھ ملا لینی چاہیے احتیاطاً اور آخر میں سجدہ صاحب؟ آف کورس, بس نماز میں شک کی جو صورتیں ہیں اس کا ایک ضابطہ طے ہے اور وہ سمجھنا چاہیے. وہ یہ ہے کہ اگر شک پہلی بار آیا ہے زندگی میں یا بہت ہی کبھی کبھار شک آتا ہو سال میں 1-2 بار, تو ایسی صورت میں تو حکم یہ ہے کہ نماز توڑ کر, یعنی بیٹھ کر سلام پیر کر نماز سے نکل جائے اور پھر جو ہے نا دوبارہ وہ نماز پڑھنا شروع کرے. جی, تو اس میں نماز کو جاری رکھنا جائز نہیں ہے, بلکہ نماز توڑ کر نئے سرے سے نماز شروع کرنا اور پڑھنا یہ لازم ہے. البتہ اگر کسی کو شک کی ایک عادت ہو اور بار بار شک کی صورت پیش آتی ہو, تو پھر اس کے لیے ضابطہ یہ ہے کہ سب سے پہلے تو وہ اپنے غالب گمان کے مطابق فیصلہ کرے, یعنی وہ اپنے ذہن میں ایک خیال سوچے کہ کون سی جہت جو ہے نا وہ راجہ ہے, تو اس کے مطابق وہ عمل کرے. مثلا اگر 3 یا 4 رکعت میں شک ہے اور غالب گمان یہ ہے کہ 3 رکعتیں پڑھی گئی ہے, تو اس کو 3 ہی شمار کرے اور 4th رکعت پڑھ لے اور آخر میں سجدہ سہو کر لے. اگر یہ بھی نہیں ہے تو پھر ایک اور چیز ہے اور وہ ہے بنا علی الاقل, یعنی جو کم سے کم ہے وہ خود بخود یقینی ہے. تو اگر 3 اور 4 میں شک ہے تو ظاہر ہے کہ 3 کا ہونا تو یقینی ہے, 4th کا ہونا یقینی نہیں ہے, تو اس میں پھر یہ ہے کہ 3rd رکعت ہی اس کو شمار کر لے جو کم سے کم ہے, اور اس کے بعد بھی قعدہ وہ کر لے, کیونکہ یہ امکان ہے کہ 4th رکعت ہو اور 4th بھی پڑھ لے اور اس کے بعد بھی قعدہ کر کے سلام پہرے, تو یہ غالب گمان کی صورت ہے. تو اس صورت میں پھر یہ ہے کہ سجدہ سہو بھی آخر میں کرنا پڑے گا. تو وہ جو غالب گمان والی صورت ہے اس میں سجدہ سہو کی ضرورت نہیں ہے, اور یہ جو کم پر اکتفا کرنے والی اور کم مقدار کو مقرر کرنے والی صورت ہے اس میں آخر میں سجدہ سہو کا بھی حکم ہے. بہت بہت شکریہ, جزاکم اللہ. اور اگلا سوال محمد اشفاق صاحب کا ہے دبئی سے, کیا عورت مخصوص ایام میں قرآن مجید کو ہاتھ میں پکڑے بغیر زبانی یا موبائل وغیرہ میں قرآن سیکھ سکتی ہے یا سیکھے ہوئے کا ورد کر سکتی ہے؟ بس صرف دیکھ تو سکتی ہے اور ذہن میں اور خیال میں پڑھ بھی سکتی ہے,
جہاں تک زبان سے پڑھنے کا تعلق ہے تو وہ مصحف ہاتھ میں اٹھائے تو بھی جائز نہیں ہے، اور بغیر اس کے ہو یاد سے تلاوت ہے تو بھی جائز نہیں ہے، البتہ وہ آیات جو دعا کے مضمون پر مشتمل ہے اور وہ دعا کی نیت سے پڑھی جائے، جیسے کہ سوتے وقت آیت الکرسی ہے اور آخری دو سورتیں ہیں، تو دعا کی نیت سے اگر ہے تو اس میں حرج نہیں ہے، لیکن تلاوت کی نیت سے پھر اس کی اجازت نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، تلاوت کی نیت سے اجازت نہیں ہے، دعا کی نیت سے اجازت ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ ہادیہ گل صاحب ڈیرہ اسماعیل خان سے پوچھتی ہیں، فرض غسل اور واجب غسل میں کیا فرق ہے؟ ہم سب کسی جگہ لکھا ہوتا ہے کہ غسل واجب اور کسی جگہ لکھا ہوتا ہے غسل فرض، تو یہ کوئی الگ الگ چیزیں ہیں یا ایک ہی ہے، صرف تعبیر کا فرق ہے؟ نہیں جی، ایک ہی چیز ہے، اور تعبیر کا فرق اس وجہ سے ہے کہ جو واجب ہوتا ہے تو مطلب وہ دلیل کے حوالے سے واجب کے درجے میں ٹھہرتا ہے، کہ اس کے ثابت ہونے کی جو دلیل ہے وہ ایسی ہے جس سے واجب حکم ہی ثابت ہوتا ہے، صحیح، تو اس لیے اس کو واجب کہا جاتا ہے۔ پھر یہ ایک دوسرا قاعدہ ہے، ضابطہ ہے، کہ جو چیز واجب ہوتی ہے وہ عملاً فرض ہی کی طرح ہوتی ہے، جی، اس کو آپ فرض بھی کہہ سکتے ہیں۔ تو واجب دلیل کی روح سے اور فرض عمل کی روح سے، اس میں کوئی تضاد اور کنٹرڈکشن والی بات نہیں ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ محسن رضا صاحب پوچھتے ہیں، میں نے طوطے پالے ہیں، جب وہ بچے دیتے ہیں تو ان کو بیچ دیتا ہوں، خریدنے والا ان کو پالتا ہے کہ وہ انسانوں کی طرح باتیں کریں، تو کیا اس طرح سے جانوروں یا پرندوں کی یہ خرید و فروخت کا عمل جائز ہے؟ جی، جانور پالنا اور اس کی خرید و فروخت کرنا جائز ہے، ٹھیک، البتہ یہ ضروری ہے کہ ان کے جو حقوق ہے اور ان کے جو خوراک وغیرہ کی رعایت ہے، صحت کی وہ رعایت، اس کا اہتمام ہو، تو جانوروں کا کاروبار اور رکھنا یہ جائز ہے۔ جائز ہے، بہت بہت شکریہ۔ فیصل صاحب انڈیا سے پوچھتے ہیں، شادی کی رسموں کا خلاصہ بتا دیں، صحابہ کے دور کی رسمیں کیسی تھیں؟ لمبا ٹاپک ہے تو بس لمبا نہیں ہے، میں ایک جملے میں کرتا ہوں۔ رسم کا مطلب ڈیفینیشن یہ ہے کہ التزام و مالا یلزم، ٹھیک ہے، کہ جو چیز لازم نہ ہو اس کا لازم ہونا کسی دلیل سے ثابت نہ ہو، محض معاشرے کے کسٹم کی وجہ سے اور ایک عرف کی وجہ سے اس کو جو ہے نا لازم سمجھا جائے، تو اس کو رسم کہا جاتا ہے۔ تو صحابہ کے زمانے میں کوئی رسم نہیں تھی، اور جتنی بھی چیزیں ہیں یہ بات کی رسومات ہیں، جو بھی رسم ہے، رسم میں کوئی جائز ہونے کی صورت ہے ہی نہیں، سب سے اجتناب ضروری ہے۔ بہت بہت شکریہ آپ کا، بہت مختصر وقت میں آپ نے سارا ہی سمیٹ دیا، سوال بظاہر لمبا لگ رہا تھا۔ کھوسا خان صاحب پوچھتے ہیں، ایک شخص نے باہر ملک شادی کرنے کے لیے اپنی پہلی بیوی کے نام فرضی طلاق نامہ بنایا، جس میں واضح طور پر لکھا تھا کہ میں اپنی فلاں بیوی کو طلاق دیتا ہوں، اور فرضی شواہد بھی بنائے، مگر اپنی بیوی سے اس طلاق کا اقرار نہیں کیا اس نے، کیا اس صورت میں طلاق ہو جائے گی بیوی کو؟ بس اس حوالے سے دو اصول سمجھنا چاہیے، ایک تو یہ ہے کہ طلاق جب صریح الفاظ سے ہوں، جی، جیسے کہ طلاق کے الفاظ ہیں، تو اس میں پھر فرضی ہونے نہ ہونے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، ٹھیک، اس میں نیت ہو طلاق دینے کی یا نہ ہو، گپ شپ مراد ہو یا غصہ دلانا یا مطلب یہ کہ ناراضی کا اظہار کرنا، کچھ بھی مقصد ہو تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، طلاق کے جب صریح الفاظ استعمال ہوئے ہیں، جی، تو پھر اس سے طلاق واقع ہوگی۔ جی، دوسری بات یہ ہے کہ طلاق کے مؤثر ہونے کے لیے اور واقع ہونے کے لیے بیوی کا مطلع ہونا بھی کوئی ضروری نہیں ہے، کہ شوہر بیوی کو اطلاع دے تو تب طلاق ہوگی ورنہ نہیں ہوگی، تو یہ بھی کوئی ضروری چیز نہیں ہے۔ تو انہوں نے جو طلاق دی ہے یہ طلاق ہو چکی ہے، اور جتنی طلاقیں دی ہے اتنی ہو چکی ہے، اتنی ہو چکی ہیں۔ بہت بہت شکریہ آپ کا۔ اور اگلا سوال عبداللہ اورک سے ہی صاحب کا ہے، اگر والد اپنے بیٹوں میں سے ایک بیٹے سے زیادہ محبت کرتا ہے تو کیا یہ بھی فرق ہے اولاد میں فرق؟ محبت چونکہ دل کی ایک غیر اختیاری صفت ہے اور عمل ہے، تو اس پر کوئی گرفت نہیں ہے، اگر کسی سے زیادہ ہے کسی سے کم ہے، جی، تو کوئی فرق نہیں پڑتا، اس سے کوئی گناہ نہیں ہے، کوئی گناہ نہیں ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ لیکن اس محبت میں اگر پھر یعنی زیادہ نوازنا کسی ایک بچے کو، ہاں اس میں پھر ضابطہ پہلے بار بار بات آ چکی ہے کہ کسی بیٹے کو کچھ زیادہ دینا اگر گفٹ دینے کی صورت ہو، تو اس میں اگر اس کی کوئی خالص کوئی ایک خاص صفت ہے کہ وہ زیادہ خدمت گزار ہے یا وہ زیادہ نیک ہے یا وہ زیادہ محتاج ہے، اگر ایسی کوئی ایلیمنٹ ہے ترجیح دینے کی وجہ ہے، تو پھر تو اس کو ترجیح دی جا سکتی ہے۔ اگر ایسی کوئی بات نہیں ہے تو پھر ہدیہ میں اور جو ظاہری چیزیں ہیں اس میں گفٹ میں برابری کرنا ضروری ہے۔ ٹھیک، جزاکم اللہ جی۔ ہدایت اللہ خان صاحب پوچھتے ہیں، جب کوئی عورت بچے کو جنم دیتی ہے، اس دوران ظاہر کچھ نمازیں قضا ہوتی ہیں عورت کی، ان نمازوں کی قضا بعد میں کرنا ضروری ہے یا نہیں؟ میں نے سنا ہے کہ اس دوران جو نمازیں قضا ہو جائیں ان کی قضا کرنا ضروری نہیں ہے۔ بس بچے کی ولادت سے
یعنی اس دنیا میں آنے سے پہلے کے جو مراحل ہے درد ذہن وغیرہ، اس میں جو نماز فوت ہو تو اس کی تو قضا ہے، جب بچہ نکل آئے اور اس کے بعد جو نفاس کی مدت ہے وہ شروع ہونے لگے تو پھر ان نمازوں کی قضا لازم نہیں ہے۔ جی ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ۔ اگلا سوال ہے، ایک سائل کا نام نہیں ہے، کیا خواتین کے لیے بھی نماز جنازہ پڑھنا مردوں کی طرح فرض کفایہ ہے، خصوصاً اگر حرمین میں کوئی، وہاں تو ظاہر ہر نماز کے بعد جنازہ ہو رہا ہوتا ہے، تو اگر وہاں کوئی خاتون نہ پڑھے نماز جنازہ، الگ بیٹھ جائے تو گناہگار ہوگی؟ نہیں، خواتین کے لیے جنازہ فرض کفایہ نہیں ہے، اور اگر وہ نہ پڑھے تو کوئی حرج نہیں ہے۔ کوئی حرج نہیں ہے، بہت بہت شکریہ۔ فضل یاسر صاحب دبئی سے پوچھتے ہیں، یہ سوال بار بار ہو چکا ہے، قضا نمازوں کی تعداد معلوم نہیں ہے تو ادائیگی کیسے ہوگی؟ تنویر حامد صاحب، قضاء عمری کب سے شمار کی جائے گی، بلوغت کے وقت سے یا کوئی اور وقت ہے؟ جی، بلوغت جب انسان کی طرف اللہ کے احکام، جو فرض احکام ہیں، متوجہ ہوں تو وہ مرحلہ بلوغت کے بعد سے شروع ہوتا ہے، تو اس کے بعد جو نمازیں فوت ہوئی ہیں، قضا ہوئی ہے، ان کی قضا ضروری ہے۔ قضا ضروری، بہت شکریہ۔ محمد جاسم صاحب سعودی عرب سے پوچھتے ہیں، یہاں ظہر کی نماز 12 یا 12:15 بجے ہوتی ہے، کیا کسی کام میں تاخیر کی وجہ سے 2 یا 2:30 بجے ظہر کی نماز ادا کی جا سکتی ہے، جبکہ عصر کی اذان 2:50 پر ہوتی ہے، اور آئی تھنک وہاں پہ مس لیول پہ ہے۔ ہاں، تو یہ جو وقت ہے جس میں عصر کی اذان ہوتی ہے تو اس میں ظہر پڑھنے کی بھی گنجائش ہے فقہ حنفی کی روح سے، تو اگر کسی کو ایسی مجبوری ہے کہ اس وقت پر نماز نہیں پڑھ سکا تو وہ اپنی ظہر کی نماز پڑھ سکتا ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ عبدالحفیظ صاحب مانسیرا سے پوچھتے ہیں، سردیاں ہیں جی تو موزوں کے متعلق سوالات بہت آ رہے ہیں، فجر سے پہلے وضو کر کے موزے پہنے، 8 بجے وہ موزے اتار کر دوسرے موزے پہن لیے، اس وقت وضو نہیں تھا، یعنی جب موزے چینج کر رہے تھے آئی تھنک، اسی حالت میں ظہر کی نماز پڑھ لی، عصر کے وقت یاد آیا کہ موزے تبدیل کرتے وقت وضو نہیں تھا، اب ظہر کی نماز کا کیا حکم ہوگا، ہو چکی ہے یا لوٹانی؟ بس جب موزے انہوں نے اتار دیے تو مسح ختم ہو گیا، تو دوبارہ ان کو نیا وضو کر کے، یا کم از کم اگر وضو ہے تو پیر دھو کر وہ دوبارہ جو ہے نا وہ موزے پہننے چاہیے، اگر ایسے ہی پہنے ہیں، چینج کیے ہیں، نہ وضو کیا نہ پیر دھوئے ہیں تو نماز نہیں ہوئی، دوبارہ پڑھنی پڑے گی۔ یہ ظاہر سی بات ہے، تو کامن سی بات تھی کہ موزوں کا تعلق ہی نہیں تھا اس سے، وضو اگر نہیں تھا آپ کا، آپ نے بغیر وضو کی نماز پڑھ لی، موزے نہ بھی ہوتے بیچ میں تو نماز لوٹانی تھی آپ نے۔ خیر، بھارت عبداللہ صاحب انڈیا سے پوچھتے ہیں، مسجد میں بس ہوگا لوگ وضو کر کے جب فارغ ہوتے ہیں، وضو خانے سے اٹھتے ہیں تو مسجد کے ہال میں آ کر عموماً دیکھا گیا کہ کنگھی کرنا شروع کر دیتے اپنی داڑھی کو یا بالوں میں، تو کیا اس طرح سے یہ مسجد کی بے ادبی تو نہیں ہوگی؟ بس نامناسب بہرحال ہے، اس لیے کہ کنگھی میں کچھ نہ کچھ بال نکل ہی جاتے ہیں، اور مسجد کی نظافت یہ سب کی ذمہ داری ہے، اور یہ عمل نظافت کے خلاف ہے، تو مسجد میں یہ نہیں کرنا چاہیے۔ جزاک اللہ، بہت بہت شکریہ۔ آصفہ سلطانہ صاحبہ پوچھتی ہیں، بدعت کی کتنی اقسام ہیں، ایسا کچھ پوچھا؟ بس بدعت کا ایک مختصر مفہوم یہ ہے کہ وہ چیز جس کا زمانے رسالت میں، اور جو زمانے تشریح احکام ہے جس میں احکام اللہ کی طرف سے نازل ہوتے رہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی بیان اور تشریح فرماتے رہے، تو اس زمانے میں کسی چیز کی ضرورت بھی ہو اور اس کے کرنے میں کوئی رکاوٹ بھی نہ ہو، جی، اور تب بھی وہ کام نہ کیا جائے، تو مطلب یہ ہے کہ اس کام کا چھوڑنا ہی سنت ہے اور اس کا چھوڑنا ہی دین ہے۔ اب ایسے کام کو اگر کوئی ثواب سمجھ کر کرے گا تو پھر وہ دین میں ایک نئی بات اپنی طرف سے نکالنے والا ہوگا، تو اس کو بدعت کہا جاتا ہے، اور بدعت کی کوئی قسم نہیں ہے۔ جو بھی بدعت ایسی ہے کہ جس پر اصطلاحی بدعت کی جو ڈیفینیشن ہے یہ صادق ہے اور مطلب منطبق ہے، تو پھر اس بدعت کی کوئی صورت اور کوئی مزید اس میں کوئی گنجائش نہیں ہے۔ نہیں، اور یہ جو بدعت حسنہ اور سیئہ کی بات ہے، تو یہ لغوی لحاظ سے جو بدعت ہے اس میں ہے کہ جو چیز نہیں ہو تو اس میں کچھ چیزیں اچھی ہوتی ہے، جیسے کہ مثلا مدارس کا یہ جو سلسلہ ہے، نصاب تعلیم ہے، اور الگ سے ایک سیٹ اپ ہوتا ہے، تو ظاہر ہے کہ زمانے نبوت میں اگر ہم مان بھی لے کہ اس کی نظیر نہیں ہے تو اس کی ضرورت بھی نہیں تھی، سب صحابہ ایک ہی جگہ تھے اور وہ مسجد نبوی میں ہی سیکھتے تھے، تو بعد میں جب ضرورت پیش آئی تو امت نے اس کے لیے حل بھی پیش کیے، تو ایسی چیز کو بدعت نہیں کہا جائے گا، یہ لغوی لحاظ سے ڈکشنری میننگ کے لحاظ سے بدعت کہلائے گا، لیکن جو اصطلاحی بدعت ہے جس کے بارے میں وعید ہے اور جس کے بارے میں یہ بات ہے کہ کل بدعت ضلالہ و کل ضلالہ فی النار، کہ وہ گمراہی ہے اور اس کا آخری نتیجہ جہنم میں کی سزا ہے، تو اس سے مراد یہ اصطلاحی بدعت ہے کہ جس چیز کی زمانے نبوت میں ضرورت بھی ہو اور اس سے کوئی رکاوٹ بھی نہ ہو اور حضور نے اور صحابہ نے وہ عمل نہیں کیا، تو ایسی چیز کو ہم دین میں شامل نہیں کر سکتے، جیسے کہ عید میلاد النبی لے لیں مثلاً، یہ دوسری جو چیزیں ہیں۔ جی ٹھیک،
بہت بہت شکریہ جی مفتی محمد حسین خلیل خیل صاحب دامت برکاتہم کا. آج کے پروگرام میں اتنا ہی. آپ کے بہت سارے سوالات جو آج کے پروگرام میں ہمیں موصول ہوئے ہیں، کل آپ سے ملاقات ہوگی ان سوالات کے ساتھ. تب تک کے لیے آپ اجازت دیں گے ہمیں. اللہ حافظ.